नाम बतूल सुनते ही ताज़ीम से उठो, यूं भी अदा किया करो सुन्नत रसूल की। जब भी कभी बतूल की आसमत रकम करूं, जब भी कभी बतूल की आसमत रकम करूं, पहले कलम पे सूरह कौसर को दम करूं। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूं आप लोग खैरियत से होंगे। आज मैं जिस शख्सियत के बारे में बात करने जा रहा हूं, जिन्हें दुनिया बिनते रसूल, जिगर गोशे रसूल, अपने बाबा की लाडली सैयदा तय्यबा ताहिरा आबिदा जाहिदा हज़रत सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के नाम से जानती है। आपकी तारीख़ विलादत में इख्तिलाफ़ है। बाज़ लोगों को कहना है कि आपकी पैदाइश हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्र शरीफ जब 41 साल की हुई तो आपकी पैदाइश हुई, और बाज़ लोगों का कहना है कि ऐलान नबूवत से 1 साल क़ब्ल, यानी कि आपकी उम्र 39 साल की थी, तब सैयदा की विलादत हुई। ऐसे सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, जिनकी शान, जिनका मकाम का क्या पूछना है। सैयदा कायनात फ़ातिमा ज़हरा तीन निस्बतों के ज़रिए मुमताज़ हैं। उनके साथ सबसे बड़ी निस्बत यह है कि वो दुख्तर रसूल हैं। उनके साथ एक और निस्बत यह है कि वो हैदर कर्रार की ज़ौजा हैं। उनके साथ तीसरी निस्बत यह है कि वो हसनैन करीमैन की माँ हैं। और उनके साथ एक और बहुत बड़ी फ़जीलत यह है कि आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फ़ातिमा तुम जन्नती औरतों की सरदार हो। मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों और दोस्तों, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने बारहा देखा कि जब नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास जब फ़ातिमा आती तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने जगह को छोड़कर खड़े हो जाते और अपनी बेटी सैयदा के लिए चादर बिछाया करते थे, उनके हाथ को बोसा दिया करते थे। और जब फ़ातिमा की शादी हो गई तो हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का भी यही तरीक़ा रहा कि जब आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपनी बेटी के घर तशरीफ़ ले जाते हैं तो सैयदा उन्हें हुजरे में बुलाती और अपनी चादर बिछाती, अपने बाबा के हाथ को बोसा देती और उन्हें मोहब्बत के साथ बैठाती थी। ये मकाम व मर्तबा और ये बाप बेटी के दरमियान का ये मोहब्बत थी। मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों और दोस्तों, हुजूर ने मुख्तलिफ़ मकाम पर मुख्तलिफ़ तरीक़े से हज़रत फ़ातिमा का मकाम बयान किया। हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब आप अपनी माँ से ये कहकर निकलते हैं कि आज जाकर हुजूर से दुआ करूँगा, गुजारिश करूँगा कि वो हमारे लिए बख्शिश की दुआ करें। हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब मस्जिद नबवी में तशरीफ़ लाए, मगरिब की नमाज़ पढ़ के आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तशरीफ़ रखे थे। इशा का भी वक्त हो गया। इशा की नमाज़ पढ़ने के बाद आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी से बाहर तशरीफ़ ले गए। हज़रत हुज़ैफ़ा भी पीछे पीछे थे। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या हो, कौन है, हुज़ैफ़ा हो? कहा, जी हुजूर मैं हूँ। आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जा, अल्लाह ने तेरी भी बख्शिश फरमा दी और तेरे माँ की भी बख्शिश फरमा दी। सुबहान अल्लाह। ये है गैब का इल्म गैब ये है कि बग़ैर कहे हुए अपने ग़ुलामों के दिल के हाल को जान ले, उसे ही तो आका कहते हैं। सुबहान अल्लाह। आका करीम ने फरमाया कि मैं मगरिब की नमाज़ पढ़ के इसलिए बैठा था कि हज़रत जिब्राइल अमीन तशरीफ़ लाएं और उनके साथ एक और फ़रिश्ता, ऐसा फ़रिश्ता जो पहले कभी मेरी बारगाह में नहीं आया, पहले कभी मैंने उसे नहीं देखा। ऐसे तो फ़रिश्तों का आना जाना लगा रहता था, लेकिन ये एक नया फ़रिश्ता था जिसे मैंने नहीं देखा आज के इससे पहले। तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए, उनके साथ वो फ़रिश्ते भी आए। कहने लगे, हुजूर मेरी ख्वाहिश थी या रसूल अल्लाह कि मैं आपकी बारगाह में आऊँ, सलाम पेश करूँ, आपकी ज़ियारत करूँ। और पता है उसने पैगाम क्या लाया रब के जानिब से? रब के जानिब से ये पैगाम लाया, कहने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, अल्लाह तबारक व ताला ने कहा है कि हुसैन जन्नती मर्दों के सरदार है, हज़रत फ़ातिमा जन्नती औरतों के सरदार। सुबहान अल्लाह।
یہ ایک موقع تھا، موقع تھا حضرت فاطمہ کے مقام کو بیان کرنا۔ جہاں پہ موقع ملا مختلف مقام پہ حضرت فاطمہ کا مقام بیان کیا۔ میرے محترم بزرگوں اور دوستوں، حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضرت فاطمہ الزہرا کے شوہر، دوسری شادی کا پیغام آیا حضرت مولا علی کے پاس۔ جب یہ بات حضرت فاطمہ الزہرا کو یہ خبر جب معلوم ہوئی تو کہتے ہیں نا کہ وہ ایسی ذات ہے جو ہنس دے تو پھول کھلنے لگے، اور جب مایوس ہو جائے تو یہ چمن، یہ گلستان، ساری چیزیں مایوس ہو جایا کرتی ہیں۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں حضرت فاطمہ پہنچتی ہیں، کہتی ہیں باجان ایسی بات ہے۔ حضرت مولا علی تشریف لائیں، کہیں یا رسول اللہ اگر آپ اجازت دے تو، اگر آپ کا حکم ہو تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، ویسے تو قرآن مقدس میں مردوں کے لیے 4 شادی قرآن مقدس میں حکم ہے، لیکن ہمارے وقت کے اور ہمارے اس معاشرے کے مرد بھی صرف اور صرف 4 شادیوں کو پکڑ کے بیٹھے ہیں، لیکن اس کے بعد جو حکم ہے اس کو ہم نے نہ پڑھا نہ جاننے کی کوشش کی۔ اس کے بعد قرآن نے کیا حکم دیا ہے کہ اگر تم عدل کر پاؤ، اگر تم انصاف کر پاؤ تبھی تمہارے لیے 4 شادی ہے۔ میرے محترم بزرگوں اور دوستوں، حضرت مولا علی فرماتے ہیں یا رسول اللہ اگر آپ حکم دے، آپ اجازت دیں تب۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منبر پہ کھڑے ہو کے فرمایا تھا، علی جتنے ہیں تمام لوگوں کے لیے قرآن کا حکم اس پہ نافذ ہوتا ہے، تمام لوگوں کے لیے جائز ہے کہ اگر وہ عدل و انصاف بیویوں کے درمیان کر پائے تو 4 شادی کرے، لیکن علی جب تک فاطمہ ہے تب تک تمہارے لیے جائز نہیں ہے کہ تم 4 شادی کرو یا اس کے علاوہ کوئی شادی کرو۔ اللہ اکبر! حضرت فاطمہ الزہرا کا مقام کس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے بلند کیا ہے، اور کیوں نہ بلند ہو، جن کے بابا نبی ہو، جن کے شوہر علی ہو، اور جن کے بیٹے حسنین کریمین ہو، شہدائے کربلا ہو، وہ جس نے معزز کیا گھرانے کو، حسین پال کے جس نے دیا زمانے کو۔ سبحان اللہ! جب نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا جب آخری وقت آیا، جب آپ کی زبان لڑکھڑا رہی تھی، حضرت فاطمہ الزہرا دوڑتے ہوئی بابا جان کے پاس آئی، آنکھوں سے آنسو کے قطرات جاری ہے، آخری وقت ہے۔ جب آقا کی نظر اپنی پیاری بیٹی کی طرف پڑتی ہے تو حضور فرماتے ہیں فاطمہ ادھر آؤ۔ جب فاطمہ قریب آتی ہیں تو کان میں کچھ کہتے ہیں حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، جسے سن کے حضرت فاطمہ الزہرا زار و قطار رونے لگتی ہے، لیکن دوسرے کان میں بھی کچھ کہا جسے سن کے وہ مسکرانے لگتی ہے۔ جب آپ کا وصال ہوا، وصال کے بعد حضرت عائشہ پوچھتی ہیں کہ فاطمہ ذرا یہ بتانا حضور نے کان میں اس وقت کیا کہا، ایک پل میں تم مسکرانے لگی، ایک پل میں رونے لگی، ایسا کیا معاملہ تھا؟ حضرت فاطمہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے میرے کان میں چپکے سے یہ کہا کہ آج رات میری رخصتی ہونے والی ہے، آج رات اس دنیا کو چھوڑ کر میں چلا جاؤں گا۔ اور تب میں رونے لگی اس بات کو سن کر، لیکن جب نبی پاک نے فرمایا فاطمہ اس کے بعد جو میرے خاندان میں سے جو میرے پاس سب سے پہلے آئے گا وہ تم ہوگی، تم سب سے پہلے آ کے مجھ سے ملو گی۔ اور یہ بھی فرمایا فاطمہ تمہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنتی عورتوں کا سردار کہا ہے، تم جنتی عورتوں کی سردار ہو۔ سبحان اللہ! مختلف مقام پہ مختلف طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ کا مقام بیان کیا ہے۔ اور آخر میں ایک اور بات کہ جب میدان محشر قائم ہوگا، جب حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا جب اپنے قبر مبارک سے اٹھ کر جب جنت کی طرف جانے لگیں گی تو ایک اعلان ہوگا میدان محشر میں، اہل محشر اپنے نظروں کو جھکا لو، اہل محشر اپنے نظروں کو جھکا لو، بنت رسول کی سواری آ رہی ہے، حضرت فاطمہ کی سواری آ رہی ہے۔ اللہ اللہ! وہ کیا عالم ہوگا، وہ کیا وقت ہوگا اس وقت جب محشر کے میدان محشر میں جب دنیا کے تمام لوگ اکٹھے ہوں گے، اس وقت اعلان ہوگا کہ اہل محشر
اپنے نظروں کو جھکا لو، فاطمہ کی سواری آ رہی ہے، سبحان اللہ، وہ پاکیزہ دامن فاطمہ، وہ بنت رسول۔ میرے محترم بزرگوں اور دوستوں، اللہ کے بارگاہ میں دعا ہے ہم تمامی حضرات کو، جو ہے حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے در کی بھیک مل جائے، بس وہی کافی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ان کے مقام و مرتبہ کو بلند و بالا عطا فرمائے۔ میرے محترم بزرگوں اور دوستوں، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو آگے اس کو شیئر کریں، اور جو لوگ نئے ہیں وہ سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں، آل پہ پریس کر دیں، تاکہ کوئی بھی میں ویڈیو ڈالوں اس طرح کی اسلامی معلومات کی ویڈیو تو آپ تک نوٹیفیکیشن پہلے پہنچ سکے۔ میرے محترم، اب آپ سے ودا لیتا ہوں، انشاءاللہ پھر اگلے ویڈیو میں اگلے موضوع کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔